بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن اسٹور تو فرینڈز آپ سب لوگ کیسے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے تو فرینڈز اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک خوش و خیریت سے رکھے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے تو فرینڈ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر بہت ہی امیزنگ ہے لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے وہ آئیڈیاز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے فرینڈس ہمارے ویورس کے لیے ہوتے ہیں فرینڈس ہماری آج کی ویڈیوز اور آج کا ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست ہے بہت ہی لیٹسٹ اور بہت ہی ڈیسنٹ ہے کیونکہ میری کلیکشن ہوتی ہی اتنی زبردست اتنی لیٹسٹ کہ سب کو ضرور پسند آتی ہے اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بھی ضرور پسند ہے تو فرینڈز آپ لوگوں کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتا رہیے گا اور فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دیکھیے گا آئیڈیاز لیجیے گا جو ہمارے فرینڈز ہمارے ویورز دیکھنا پسند کرتے ہیں آج کی بھی کلیکشن ہے اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے پارٹی ویئر ڈریسز لے کر آئی ہیں جو کہ بہت ہی خوبصورت بہت ہی لیٹسٹ سیم پارٹی ویئر ڈریسز ہے گوٹا ورکنگ میں ہے بہت ہی خوبصورت سی ہے گوٹا سٹائلز میں ہے شلوار قمیض بھی ہے فراکس بھی ہے بہت ہی زبردست ہے اگر آپ لوگ ویڈنگ کے لیے چاہیں تو آپ لوگ انہیں ویڈنگ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں دیکھیے کہ ویورس بلیک کلرز آف وائٹ امبرائڈری بھی ہے بہت ہی زبردست ہے یہ بھی دیکھیے بلیک شرٹس ہے اور گولڈن ٹراؤزر ہے بہت ہی خوبصورت اور بہت لڑ یہ بھی دیکھیے کہ ریڈ کلر میں ہے اس کا پاجامہ دیکھیے گا ویورس اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی اسی طرح خوبصورت اسی طرح لیٹسٹ لگیں آپ لوگوں کی اسی طرح تعریف کرتے رہے تو فرینڈز آپ لوگوں کے ضروری کہ آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا میرے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے گا فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دیکھیے گا وہ آئیڈیاز لیجیے گا جو ہمارے فرینڈز ہمارے ویورز دیکھنا پسند کرتے ہوئے دیکھیے گا بہت ہی خوبصورت بہت ہی لیٹسٹ بہت ہی ڈیسنٹ سی ہماری یہ کلیکشن ہے امیزنگ سی آپ لوگوں کے لیے گرلز اور وومن اگر پارٹی ویئر کے لیے یوز کرنا پسند کرتے ہیں پارٹی ویئر کے لیے یوز کر سکتے ہیں آؤٹنگ کے لیے یوز کر سکتے ہیں اگر آپ لوگ کہیں ڈنر پہ جانا پسند کرتے ہیں تو آپ لوگ جب بھی انہیں یوز کر سکتے ہیں ہر ٹائپ سے آپ لوگوں کے لیے امیزنگ اور یوزیبل سی ہماری یہ کلیکشن ہوگی بہت ہی ڈیسنٹ سے اگر آپ لوگ مزید کسی بھی ٹائپ کے کوئی بھی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں آئیڈیاز لینا پسند کرتے ہیں کلیکشن کے آئیڈیاز کرنا پسند کرتے ہیں ڈیزائننگ کے آئیڈیاز کلرس کے آئیڈیاز تو آپ لوگ ہمارے چینل پر آ کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا کمنٹ سیکشن باکس میں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو اور آج کا ڈریس کیسا لگا اور مزید آپ لوگ اپنی ڈیمانڈ کے مطابق وہ ویڈیوز دیکھیے گا وہ آئیڈیاز لیجیے گا جو ہمارے فرینڈ ہمارے ویورس دیکھنا پسند کرتے ہوں تو فرینڈز ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیوز میں ایک نئی ویڈیوز کے ساتھ اور ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ تو فرینڈز جب تک کے لیے اجازت دیجیے گا فرینڈز اوکے اللہ حافظ تھینکس فار واچنگ مائی چینل تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو